बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुझे उम्मीद है कि आप खैर वफ़ियत से होंगे। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल, मैं हूं इब्राहीम भुट्टा। आज हम सबसे पहले तो बात करेंगे कि सदर पाकिस्तान सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की सेहत से मुतल्लिक एक बड़ी ख़बर आई है, उस हवाले से बात करेंगे। उसके अलावा बलूचिस्तान में जो मार्च हो रहा है, इस हवाले से भी ख़बर शामिल करेंगे। अख्तर मैंगल साहब की गिरफ़्तारी के मुतालिक एक बड़ी ख़बर आई है, ये भी आपके साथ शेयर करेंगे। उसके अलावा कोयटा को बड़ी ख़तरनाक दहशतगर्दी से बचा लिया गया है, CTD बलूचिस्तान ने ये ख़बर दी है, इस हवाले से भी आपसे बात करेंगे। और उसके अलावा आतिफ खान साहब ने इमरान खान साहब से मंसूब बयान की तस्दीक का मुतालबा क्यों किया है, ये भी ख़बर आपके साथ शेयर करेंगे। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी राय भी ज़रूर दीजिए। सबसे पहले तो हम ख़बर शामिल करते हैं कि सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की सेहत से मुतल्लिक एक बड़ी ख़बर आई है कि सदर साहब के जो ज़ाती मुआलिज हैं डॉक्टर आसिम हुसैन साहब, वो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, तो उन्होंने ज़रदारी साहब की सेहत से मुतल्लिक अफ़वाहों पर रद्द अमल का इजहार किया। उन्होंने कहा कि भारतीय चैनल्स और सोशल मीडिया पर चलने वाली तस्वीर जैली और ख़बरें गलत हैं। डॉक्टर आसिम साहब ने कहा कि सदर आसिफ अली ज़रदारी साहब की तबीयत काफ़ी बेहतर हो गई है, वो कल या परसों अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। डॉक्टर आसिम साहब ने कहा कि मुझे अफसोस है कि ज़रदारी साहब के हवाले से सोशल मीडिया और भारतीय चैनल्स बेबुनियाद ख़बरें चला रहे हैं। ज़रदारी साहब हफ्ते के रोज़ इस्लामाबाद से नवाब शाह गए, तो डॉक्टर साहब कहते हैं कि मैं कराची आ गया था। उन्होंने कहा कि सदर साहब का ईद के दिन शाम को फिर फ़ोन आया और कहा कि मुझे सर्दी लग रही है, मुझे बुखार है। मैं रात को नवाब शाह पहुँचा, वहाँ इतनी क्योंकि सहूलियात नहीं हैं। गुज़श्ता पीर को हम सदर साहब को कराची लाए, अस्पताल में दाखिल किया और उनके टेस्ट शुरू किए। टेस्ट से ये साबित हुआ कि ज़रदारी साहब को कोरोना हुआ है। डॉक्टर आसिम साहब ने कहा कि अब ज़रदारी साहब की तबीयत काफ़ी बेहतर है, वो परसों तक अस्पताल से डिस्चार्ज हो जाएंगे। सीनियर डॉक्टर्स की टीम ज़रदारी साहब को देख रही है। कोरोना अभी भी पाकिस्तान में मौजूद है, एंटीवायरस दवाइयाँ अब आ गई हैं। उन्होंने कहा कि सियासी मुखालफिन जो मर्ज़ी कहते रहें, भारत तो वैसे ही हमारा दुश्मन है। सोशल मीडिया पर जो ख़बरें चल रही हैं वो मुनासिब नहीं हैं। सदर ज़रदारी साहब को ब्लड प्रेशर और शुगर है। डॉक्टर आसिम साहब ने कहा कि सदर ज़रदारी साहब अपनी अस्पताल से फुटेज जारी करते हैं या नहीं, ये उनका सियासी फ़ैसला है। सोशल मीडिया पर जो फुटेजेस चल रही हैं वो सब जैली हैं। अब आ जाएं बलूचिस्तान के हवाले से ख़बर शामिल करते हैं कि बलूचिस्तान हुकूमत ने BNP के सरबरा सरदार अख्तर मैंगल साहब पर वाज़ेह कर दिया है कि अगर उन्होंने कोयटा की जानिब मार्च किया तो वो गिरफ़्तार कर लिए जाएंगे। तर्जमान हुकूमत बलूचिस्तान शाहिद रिंद के मुताबिक इंतज़ामिया ने सुबह 6 बजे अख्तर मैंगल साहब को उनकी गिरफ़्तारी के MPO आर्डर्स के बारे में आगाह कर दिया था। PNP के सरबराह ने गिरफ़्तारी देने से इनकार कर दिया। सूबाई तर्जमान के मुताबिक बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की जानिब से कौमी शायराओं की बंदिश की कॉल देना शहरियों की मुश्किलात में इजाफ़ा करना है। शाहिद रिंद के मुताबिक तमाम अज़ला की इंतज़ामिया को वाज़ेह हदायत हैं कि कौमी शायराएँ बंद नहीं होंगी। दूसरी जानिब बलूचिस्तान
نیشنل پارٹی نے لانگ مارچ کا راستہ روکنے کے خلاف شٹر ڈاؤن ہڑتال کا اعلان کر دیا۔ بی این پی کے سینئر نائب صدر ساجد ترین، آغا حسن بلوچ اور دیگر رہنماؤں نے کوئٹہ میں پریس کانفرنس سے خطاب میں کہا ہے کہ کل صوبے بھر میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ دیگر سیاسی جماعتوں سے مشاورت کے بعد مزید احتجاج کا اعلان کل کیا جائے گا۔ بی این پی کے سینئر نائب صدر کا کہنا تھا کہ حکمران سازش کے تحت عوام کو نفرت کے راستے پر ڈالنا چاہتے ہیں۔ 28 مارچ سے اب تک ایک گملہ بھی نہیں ٹوٹا۔ ہم پرامن احتجاج کر رہے ہیں۔ ساجد ترین صاحب کا کہنا تھا کہ آج لانگ مارچ کوئٹہ کی طرف روانہ ہونے کا اعلان کیا تھا۔ لکھپت سے لانگ مارچ کوئٹہ آنے سے روکنے کے لیے بھاری فورس تعینات ہے۔ انہوں نے کہا کہ حکومت پرامن احتجاج کو ڈنڈے کے زور پر روکنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ہم جمہوری عمل کے خلاف طاقت کے استعمال کی مذمت کرتے ہیں۔ بی این پی کے پریس کانفرنس میں عوامی نیشنل پارٹی اور جمہوری وطن پارٹی کے رہنما بھی موجود تھے۔ اب آ جائیں اپنے ایک اور خبر شامل کرتے ہیں کہ کوئٹہ کو بڑی خطرناک دہشت گردی سے بچا لیا گیا ہے۔ سی ٹی ڈی بلوچستان میں یہ خبر آئی ہے کہ کوئٹہ کو خطرناک دہشت گردی سے بچا لیا گیا ہے۔ محکمہ اسناد دہشت گردی سی ٹی ڈی بلوچستان کی بڑی اور کامیاب کارروائی ممکنہ دہشت گردی ناکام بناتے ہوئے کوئٹہ کو خطرناک دہشت گردی سے بچا لیا گیا۔ ترجمان سی ٹی ڈی بلوچستان کے مطابق سریاب روڈ ایریا سے اسلحہ اور گولہ بارود کا بڑا ذخیرہ برآمد کیا گیا۔ برآمد شدہ سامان میں آئی ای ڈیز، خودکار ہتھیار، دستی بم اور مختلف قسم کا گولہ بارود شامل ہے۔ کارروائی خفیہ اطلاع پر کی گئی۔ انٹیلیجنس لیڈ نے مشکوک نقل و حرکت اور اسلحہ بارود سٹوریج کی طرف اشارہ دیا تھا۔ سی ٹی ڈی کے فوری اور پیشہ ورانہ رد عمل نے ایک تباہ کن حملے کو مؤثر طریقے سے روک دیا۔ ابتدائی تحقیقات کے مطابق دہشت گرد آئندہ 24 سے 72 گھنٹوں میں بڑے دہشت گردانہ حملے کی منصوبہ بندی کر رہے تھے۔ کارروائی کے دوران گرفتاری عمل میں نہیں آئی۔ دہشت گردوں کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں۔ تو یہ بلوچستان میں جو مارچ ہو رہا ہے، دھرنا ہے، اس کے حوالے سے یہ ایک بڑی خبر آئی ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو سلامت رکھے اور ایسے جو واقعات ہوتے ہیں دہشت گردی کے، ان سے اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کو محفوظ رکھے۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں پی ٹی آئی کے حوالے سے کہ پاکستان تحریک انصاف خیبر پختونخوا میں پائی جانے والی بے چینی واضح اختلافات کی صورت اختیار کر چکی ہے۔ ایک طرف پارٹی کی سینئر قیادت کو کرپشن کے الزامات کا بھی سامنا ہے، تو دوسری طرف وزیر اعلیٰ کے پی علی امین گنڈا پور صاحب کو اپنے لوگوں کی مخالفت کا سامنا ہے۔ پی ٹی آئی خیبر پختونخوا کے رہنما اسد قیصر صاحب اور شہرام ترکی صاحب کے بعد اب ایک اور سینئر رہنما عاطف خان صاحب بھی علی امین گنڈا پور صاحب کے متنازع انٹرویو کے خلاف بول پڑے ہیں۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق پی ٹی آئی رہنما عاطف خان صاحب نے وزیر اعلیٰ کے پی کے اس متنازع انٹرویو سے متعلق تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ اگر عمران خان صاحب نے ہمارے متعلق کوئی بیان دیا ہے تو اس کی تصدیق ہونی چاہیے۔ انہوں نے اسد قیصر اور شکیل خان سمیت پارٹی کے دیگر سینئر رہنماؤں کے خلاف وزیر اعلیٰ کی گفتگو کے حوالے سے کہا کہ مجھ سے اختلاف ہے تو صحیح ہے،
لیکن سینئر رہنماؤں کے خلاف باتیں نہیں ہونی چاہیے۔ گزشتہ روز پی ٹی آئی کے شہرام ترکئی صاحب نے بھی علی امین گنڈاپور صاحب کے بیان کی تحقیقات کا مطالبہ کرتے ہوئے کہا تھا کہ وزیر اعلیٰ اپنی توانائیاں امن و امان کی بحالی اور گڈ گورننس پر مرکوز رکھیں۔ وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب نے ایک انٹرویو میں بعض پارٹی رہنماؤں سے متعلق متنازع گفتگو کی تھی۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔